أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں الحمدللہ آج پروگرام نمبر 1109 آپ کی خدمت پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ آج ہم سورۃ الغاشیہ کی آیات 17-26 کا مطالعہ کریں گے جو کہ اس سورت کی آخری آیات بھی ہیں اور انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے حسب معمول قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے انتہائی نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں آئین خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں شریک کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت سے بیٹا آپ لوگ الحمدللہ ماشاءاللہ جی ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق یاد دہانی کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے آئیے قرآن کریم سیکھیں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کریم ایک فیصلہ کن کلام ہے کوئی بے فائدہ بات نہیں جامع ترمذی شریف میں اور دیگر احادیث کی جو کتب ہیں ان میں یہ روایت نقل کی گئی بتایا جا رہا ہے کہ قرآن کریم ایک ڈیسائسو ورڈ ہے جس کو ہمارے محاورے میں کہیں گے زندگی موت کا معاملہ ہے جو اس سے جڑے اس کے حقوق کو ادا کرے کامیابی پائے گا اور جس کو فراموش کرے وہ ناکام ہو جائے گا تو اس کو سیریس لینا چاہیے یہ کوئی ایسی شے نہیں کہ جس کو بے فائدہ سمجھ کر آدمی چھوڑ دے نظر انداز کر دے اس سے اجتناب کرنا چاہیے اس کے بعد ناظرین کرام چلتے ہیں آج کی زیر مطالعہ آیات کے ترجمے کی طرف سورۃ الغاشیہ کی آیات 17-26 کا مفہوم اور ترجمہ پیش خدمت ہے کیا وہ منکرین قدرت اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کہ وہ کیسے بنایا گیا اور آسمان کی طرف کہ وہ کیسے بلند کیا گیا اور پہاڑوں کی طرف کہ وہ کیسے گاڑے گئے اور زمین کی طرف کہ وہ کیسے بچھائی گئی پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت فرماتے رہیے بے شک آپ تو نصیحت ہی فرمانے والے ہیں آپ ان پر جبر کرنے والے نہیں ہیں مگر جس نے منہ موڑا اور کفر کیا تو اسے اللہ بڑا سخت عذاب دے گا بے شک انہیں ہماری ہی طرف واپس آنا ہے پھر بے شک ہمارے ہی ذمے ان کا حساب لینا ہے یہ سورہ غاشیہ کی آیات 17-26 کا مفہوم ترجمہ ہوا ہمیشہ کی طرح اس کے بعد ربطے آیات کی طرف چلتے ہیں گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعات کا باہمی تعلق ٹھیک ہے ربطے آیات کے حوالے سے پہلا نقطہ گزشتہ آیات میں جنت میں عطا کی جانے والی نعمتوں کا ذکر تھا اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی نعمتیں اپنے بندوں کے لیے تیار کی ان میں سے کچھ کا ذکر تھا اب اللہ تعالیٰ کی قدرت کے چند دلائل پیش کیے جا رہے ہیں وہ بھی نعمتیں اللہ تعالیٰ فرمائے گا جنت میں اور آج جو نظارے ہم دیکھتے ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ ہی کی قدرت کے نظارے جن کا ذکر آ رہا ہے اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف جو باتیں تفصیل سے تشریح میں ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں ان کی ایک آؤٹ لائن یا خاکہ ٹھیک ہے تعارف کے حوالے سے پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا اونٹ آسمان پہاڑ اور زمین کی تخلیق پر غور و فکر کرنے کی دعوت اگلا نقطہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذمہ داری صرف دعوت و تذکیر کرنا ہے آگے تفصیل آئے گی
منوانا نہیں پہنچانا آپ کی ذمہ داری. اگلا نقطہ تعارف کے دل میں, بلا شبہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے, ہم سب نے لوٹ کر اللہ کی طرف جانا ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کے حساب کو آسان فرمائے. اس کے بعد چلتے ہیں آیات کے تجزیے کی طرف, یعنی ہر آیت کا موضوع یا ٹاپک. بالکل صحیح, سورۃ الغاشیہ کی آیات 17-26 کا تجزیہ. سب سے پہلے سورۃ الغاشیہ آیت نمبر 17, اونٹ کی تخلیق پر غور و فکر کرنے کی دعوت. اس کے بعد آیت نمبر 18, آسمان کی بلندی پر غور کرنے کی دعوت. پھر آیت نمبر 19, پہاڑوں کی مضبوطی پر غور و فکر کرنے کی دعوت. اس کے بعد آیت نمبر 20, زمین کی تخلیق پر غور کرنے کی دعوت. اس کے بعد آیت نمبر 21-22, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی, پہنچانا آپ کی ذمہ داری, منوانا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. آیت نمبر 23-24, حق سے اعراض کرنے والوں کو وعید, وعید کا مطلب ڈراوا. آیت نمبر 25, اللہ تعالیٰ ہی کے پاس لوٹ کر جانا ہے. اور آخر میں آیت نمبر 26, لوگوں سے یقیناً حساب لیا جائے گا. پھر دعا کرتے ہیں, اللہم حاسبنا حساب یسیر, اے اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرما. ناظرین کرام, الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا مفہوم و ترجمہ, ربط آیات, تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا. وقت آیات کی تشریح کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. سورہ غاشیہ کی آیت نمبر 17 سے قرآن پاک میں اس مقام پر ارشاد ہوا, افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. اس آیت کا ترجمہ, کیا وہ منکرین قدرت اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کہ وہ کیسے بنایا گیا. یہ آیت نمبر 17 کا ترجمہ. تشریح کے والے سے پہلا نقطہ, اللہ تعالیٰ کی قدرت کے چند دلائل پیش کیے جا رہے ہیں جن کو دیکھ کر قیامت کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اللہ تعالیٰ کی قدرت کے نظارے جا بجا کائنات میں پھیلے ہوئے, جو اللہ اس سب کچھ پر قادر ہے, اس کے لیے قیامت برپا کرنا, بندوں کو دوبارہ پیدا کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. اگلا نقطہ, اونٹ عرب میں عام تھے, لہذا اونٹ کی خلقت پر غور کرنے کی دعوت دی جا رہی ہے. عرب کثرت سے اونٹ استعمال کرتے تھے اور آج بھی صحرا میں استعمال کیا جاتا ہے اونٹ, بلکہ اونٹ کو صحرا کا جہاز بھی کہا جاتا ہے. تو اس کی تخلیق پر غور فکر کرنے کی دعوت دی جا رہی ہے. اگلا نقطہ, کیا منکرین اونٹ کی تخلیق پر غور و فکر نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ نے اسے کیسا عجیب پیدا کیا ہے. آج بھی غور کریں تو لوگوں نے کتابیں لکھ ڈالی ریسرچ کے بعد, میریکلز ان دا کیمل, اس اونٹ کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا معجزانہ کیفیات رکھیں. یہ جب چلتا ہے صحرا میں تو اس کا پیر ریت میں دھستا نہیں ہے. اس کے بیٹھنے کی اداؤں کو آپ دیکھیں تو حیران رہ جائیں. اس کے اوپر جو کوہان ہے اس کے اندر وہ پانی کو اسٹور کر لیتا ہے, اور ایک ہفتے کا تو آرام سے پانی اسٹور کر لیتا ہے, اور اگر کہیں مسئلہ پیش آ جائے تو ایک مہینے تک اس کو وہ چلا لیتا ہے. ایک سپ میں 60 لیٹر تک پانی وہ اپنے پیٹ میں لے جاتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اس کی چربی بھی لوگ استعمال کرتے ہیں, اس کا خون بھی کچھ لوگ استعمال کرتے ہیں, اس کی ہڈیوں کو بھی استعمال کیا جاتا ہے, وغیرہ وغیرہ وغیرہ. لیکن اور ریسرچ کریں گے تو اس اونٹ کے اندر اللہ تعالیٰ کی قدرت کے بہت سارے نظارے نظر آئیں گے. اگلا بیان ہے آیت نمبر 18 کا, سورۃ الغاشیہ کی, وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ. اس کا ترجمہ, اور آسمان کی طرف کہ وہ کیسے بلند کیا گیا. اونٹ کے بعد اب آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر اس پر غور و فکر کرنے کی دعوت دی جا رہی ہے. اس آیت کی تشریح کا پہلا نقطہ, اور کیا وہ آسمان کو نہیں دیکھتے جسے اللہ تعالیٰ نے بلندی تک اٹھایا ہے, اسی میں سورج چاند اور ستاروں کا نظام بنایا ہے. یہ سورج ہماری زمین سے بہت بڑا ہے, ٹھیک ہے, 1.3 ملین ٹائم, 13 لاکھ گنا بڑا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ. اس کی حرارت, اللہ اکبر کبیرہ. پھر یہ پورا سولر سسٹم, پھر یہ چاند ستاروں کا نظام. آج کا انسان تو اور آگے چلا گیا نا, اس نے کتنی گیلیکسیز کو ڈسکور کر لیا, کہکشاؤں کو ڈسکور کر لیا, ان کہکشاؤں میں کتنے سولر سسٹمز ہیں, نظام ہائے شمسی ہیں, وغیرہ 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 وغیرہ. جتنا انسان غور کرے گا اسی نتیجے پر پہنچے گا, کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, وہی خدا ہے. یہ آسمان کا ذکر ہوا. اگلا نقطہ, اگلی آیت ہے سورہ غاشیہ کی آیت نمبر 19, وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ. اس کا ترجمہ, اور پہاڑوں کی طرف کہ وہ کیسے گاڑے گئے. آیت نمبر 19 کا ترجمہ, تشریح کے بارے سے ایک نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا, اور پہاڑوں پر غور و فکر کی دعوت جنہیں مضبوطی سے زمین میں جما دیا گیا ہے تاکہ زمین کی حرکت متوازن رہے اور وہ ڈھلک نہ جائے. ویل بیلنسنگ سمجھتے ہیں نا, پہیے جو گاڑیوں ان کو ویل کو بیلنس کیا جاتا ہے, ورنہ دائیں بائیں ہو جائے گی نا گاڑی. جس طرح پہیے جو گھومتے ہیں تو گھومنے والی شے اگر بیلنس ہوگی تو معاملہ ٹھیک رہے گا, چاہے وہ مشینوں کے اندر پہیے لگے ہوئے ہوں, وہ کسی اور شے میں پہیے لگے ہوئے ہوں, یا گھومنے والی کوئی اور شے ہو. اتنی بڑی زمین جو گھوم رہی ہے, اگر یہ بیلنس نہ کی جائے تو یہ ایک طرف ڈھلک جائے گی اور ہماری زندگی برقرار نہیں رہ سکے گی.
پہاڑوں کو گاڑ کر اور ان کے اندر ٹھوک کر گویا کہ اللہ نے جمع دیا پہاڑوں کو اور زمین کو بیلنس کر دیا گیا ہے. یہ تو سادہ سی تشریح ہے, باقی کوئی جیولوجی کا ماہر ہوگا تو وہ زیادہ ایکسپرٹ اپینین ہمیں دے سکے گا. تو اگر تھوڑا سا انٹرنیٹ پہ سرچ کریں گے تو پہاڑوں کے بارے میں بھی عجیب و غریب حقائق ہمارے سامنے آئیں گے. گویا 1400 پہلے قرآن پاک نازل ہو رہا ہے, اونٹ کا ذکر ہے, آسمان کا ذکر ہے, پہاڑوں کا ذکر ہے, آگے زمین کا ذکر آ رہا ہے. اس وقت کے شخص کے لیے بھی اس میں رہنمائی کا سامان تھا, اللہ تعالیٰ کی قدرت کے دلائل موجود تھے. اور آج کا سائنٹیفک مائنڈ سیٹ رکھنے والا ہو, سائنسی ریسرچ کرنے والا ہو, وہ بھی جب ان آیات پر غور و فکر کرے گا تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت پر دنگ ہوئے بغیر رہ نہیں سکے گا. اگلی آیت سورہ غاشیہ کی آیت نمبر 20 ارشاد ہوا, وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ, اس آیت کا ترجمہ, اور زمین کی طرف کہ وہ کیسے بچھائی گئی. یہ بار بار غور و فکر کی دعوت دی جا رہی ہے. آیت نمبر 20 کا ترجمہ, تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلا نقطہ, زمین کو دیکھا جائے کہ کس طرح سے اسے ہموار کر کے انسان کے رہنے کے قابل بنایا گیا ہے. یہ زمین ایک سیارہ ہی ہے نا, اور بھی بہت سارے پلانٹس ہیں وہاں پر, وہاں زندگی کی یا تو آثار نہیں ملتے یا وہاں انسانی زندگی کا برقرار رہنا بڑا مشکل ہے. کہتے ہیں جی لوگ انسان چاند پر پہنچ گئے تو چاند پر پہنچنے کے لیے کتنے جتن کرنے پڑتے ہیں, یہ اپنی جگہ ایک بہت بڑا سوال ہے. لیکن زمین کو اللہ نے بڑا موزوں بنایا, بڑا فیزبل بنایا, اور اس پہ گریویٹی کی فورس بھی ہے تو اس کو اتنا رکھا کہ آدمی چل پھر سکے, اتنی زیادہ نہیں کہ زمین کے اندر دھنس جائے. ٹھیک ہے, سورج سے مناسب فاصلے پر رکھا, ذرا قریب ہو جائے تو بھٹی بن کر ختم ہو جائے گی, ذرا سی دور ہو جائے تو برف کی طرح جم کر پگھل کر ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے, آکسیجن کی مقدار کو اللہ نے بہت مناسب رکھا, ذرا زیادہ ہو جائے تو آگ لگنے کے امکانات جو ہے وہ بڑھ نہ جائیں, اللہ تعالیٰ نے مینٹین رکھا ہوا ہے. جنگلات کو اللہ تعالیٰ نے رکھا, وغیرہ وغیرہ. جتنا غور کریں گے اللہ تعالیٰ نے زمین کو بڑا فیزیبل بنایا. سیارے بہت سارے ہیں, پلانٹس بہت سارے ہیں, لیکن جتنا فیزیبل اللہ نے زمین کو بنایا کسی اور جگہ اس طرح کے اثرات ہمیں یا حالات موضوع نظر نہیں آتے. اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح کے حوالے سے, عرب کے لوگ اکثر صحرا میں سفر کرتے تھے. اگلا نقطہ, ان کے سامنے اونٹ ہوتے, اوپر آسمان, نیچے زمین اور اطراف میں پہاڑ ہوتے. ایک شخص اونٹ پر سوار ہے, اونٹ تو ساتھ ہی ہے, نیچے زمین ہے, سامنے پہاڑ, اوپر کیا ہے؟ آسمان. اور جب وہ غور و فکر کرے گا تو پہنچے گا کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے. ایک بوڑھی اماں سے پوچھا, اماں اللہ کو تم نے کیسے پہچانا؟ کہا ہے کمبخت تجھے اتنی بھی سمجھ نہیں آتی, وہ چرخہ پہلے چلاتی تھی نا عورتیں کپڑا بنانے کے لیے. کہا یہ چرخہ میرے چلائے بغیر نہیں چلتا, تو یہ کیا خیال ہے پہاڑ خود بخود بن گیا, یہ آسمان خود بخود بن گیا, یہ زمین خود بخود بن گئی, تیرا دماغ خراب ہے, تجھے اتنی بات سمجھ نہیں آتی. ایک بدو سے پوچھا, تم نے خدا کو کیسے پہچانا؟ کہا اتنی آسان سی بات ہے, یہ تم بکریوں کی مینگنیاں دیکھ رہے ہو نا, بکری کا ویسٹیج جو ہوتا ہے, یہ مینگنیاں بتا رہی کہ یہاں سے کسی بکری کا گزر ہوا, تو پہاڑ نہیں بتا رہا کہ کسی نے بنایا, زمین نہیں بتا رہی کہ کسی نے بنایا, آسمان نہیں بتا رہا کہ کسی نے بنایا, اونٹ نہیں بتا رہا کہ کسی نے بنایا. اس وقت کا ایک بدو صحرا میں رہنے والا بھی ان نشانیوں پر غور و فکر کرتا تو رب کو پہچان لیتا تھا. آج کا سائنٹیفک مائنڈ سے رکھنے والا بھی جتنا غور کرے گا اور دنگ رہ جائے گا رب کی قدرتوں کے نظاروں کو دیکھتے ہوئے. اگلا اور آخری نقطہ سائد کی تشریح میں, اس لیے انہی چیزوں پر غور و فکر کی دعوت دی جا رہی. جب یہ قرآن پاک نازل ہو رہا تھا اس وقت یہ مشاہدات کے مواقع لوگوں کے پاس تھے, تو انہی چیزوں کا ذکر ہے. آج ہمارے لیے بھی ان میں سبق آموزی موجود ہے. آج آسمان فقط یہ آسمان نہیں, آج یونیورس بہت ایکسپینڈ کر رہی ہے, اور جتنا انسان غور کرتا ہے خالق کائنات کی قدرتیں اس کے سامنے کھلتی چلی جاتی ہیں. ناظرین کرام ایک وقفہ لیں تو اس کے بعد اگلی چند آیات کے مطالعہ انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اگلی آیت کا مطالعہ شروع کرتے ہیں, سورہ غاشیہ کی آیت نمبر 21, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فذکر انما انت مذکر. آیت نمبر 21 اس کا مفہوم ترجمہ, بس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیحت فرماتے رہیے, بے شک آپ تو نصیحت ہی فرمانے والے ہیں. یہ آیت نمبر 21 کا ترجمہ, تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ اسی اسکرین پر اپنے سامنے اسکرین پر علیحدہ فرمائیے گا. تشریح کے حوالے سے لکھا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دلائل پر غور نہ کرنے والوں کو یاد دہانی کرانے کی تلقین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام نصیحت کرنا اور لوگوں کو غفلت سے جگانا ہے. جو لوگ غور نہیں کر رہے, خالق کائنات کو نہیں پہچان رہے, اس کی معرفت حاصل نہیں کر رہے, ان کو توجہ دلائی جائے. اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کو فرمایا جائے ان کو نصیحت کیجئے,
ان کو یاد دہانی کرائی. کیوں؟ پیغمبر کا ایک بنیادی کام کیا ہے؟ لوگوں کو یاد دہانی کرانا اور لوگوں کو نصیحت کرنا. جو غفلت میں مبتلا ہیں, اپنے خالق کو بھولے بیٹھے ہیں, اس کی عبادت میں نہیں لگ رہے, ان غافل لوگوں کو جگانا یہ پیغمبر کی بہت بنیادی ذمہ داری. اگلی آیت ہے سورہ غاشیہ کی آیت نمبر 22, لست علیہم بمسیطر. اس آیت کا ترجمہ, آپ ان پر جبر کرنے والے نہیں ہیں. یہ آیت نمبر 22 کا ترجمہ تشریح کے والے سے ایک ہی نقطہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے جبر کر کے لوگوں سے دعوت حق کو منوانا نہیں ہے. ہر داعی کے لیے تسلی اور رہنمائی کا سامان ہے. پیغمبر علیہ السلام کا کام بتانا, سمجھانا, پہنچانا, نصیحت کرنا تو ہے, جبر کر کے منوانا نہیں. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے امتحان کے لیے پیدا کیا. زبردستی نہ کسی کو ہدایت دی جاتی, زبردستی نہ کسی کو اللہ کی طرف سے کوئی گمراہی کا فیصلہ کیا جاتا ہے. بندوں کے پاس چوائس ہے, اما شاکروں و اما کفورا, جو چاہے شکر گزار بنے, جو چاہے ناشکری کرے. تو پیغمبر علیہ السلام کو بیان فرما کر ہمیں تسلی دے دی گئی. آج دعوت کا کام کرنا ہمارے ذمہ ہے نا. ختم نبوت کے بعد اب دین کی دعوت پیش کرنا, بندوں تک اللہ کا پیغام پہنچانا, یہ امت کے کاندھوں پر ذمہ داری. تو امت کو بھی تسلی دی جا رہی ہے, بتانا, سمجھانا, پہنچانا تمہارا کام ہے, منوانا تمہارا کام نہیں ہے. اس کے بارے میں فکر مند نہ ہونا, یہ ایک تسلی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کر دی گئی. اگلی آیت سورہ غاشیہ کی آیت نمبر ہے 23, الا من تولى وكفر. اس آیت کا ترجمہ, مگر جس نے منہ موڑا اور کفر کیا. یہ آیت 23 کا ترجمہ تشریح میں ایک ہی نقطہ, البتہ جنہوں نے نصیحت و حق سے رخ پھیر لیا اور اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرتوں کا انکار کیا, تو وہ انجام ان کا کیا ہوگا, وہ اگلی آیت میں ذکر ہو رہا ہے. اگلی آیت ہے آیت نمبر 24. کن کا ذکر آ رہا ہے؟ کہ جنہوں نے نصیحت اور حق قبول نہیں کیا, بلکہ اس سے اعراض کیا, اس سے منہ پھیر لیا اور اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کا انکار کر کے اللہ تعالیٰ کا انکار ہی کر دیا, ان کے لیے کیا معاملہ ہوگا, وہ اگلی آیت کریمہ میں ذکر ہے, آیت نمبر 24. فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ. اس آیت کا ترجمہ, تو اسے اللہ بڑا سخت عذاب دے گا. یہ آیت نمبر 24 کا ترجمہ ایک ہی مختصر نقطہ تشریح میں ہے, اسکرین میں بلاحظہ فرمائیے گا, اس منکر حق کو بہت بڑا اور سخت عذاب دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عذاب کی ہر شکل سے محفوظ رکھے. اگلی آیت سورہ غاشیہ کی آیت نمبر 25, اِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ. اس کا ترجمہ, بے شک انہیں ہماری ہی طرف واپس آنا ہے. یہ آیت نمبر 25 کا ترجمہ تشریح میں ایک ہی نقطہ ہے, منکرین حق کو بالآخر اللہ تعالیٰ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے اور اسی کی عدالت میں پیش ہونا ہے. آج عمل کا موقع ہے, چاہو قبول کرو چاہے انکار کرو, کل تو سب نے اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر جانا ہی ہے اور وہاں پہ بندوں کا حساب بھی ہونا ہے. اسی کا بیان اگلی اور آخری آیت میں. اگلی اور آخری آیت سورہ غاشیہ کی آیت نمبر 26, ثم ان علینا حسابہم. اس آیت کا ترجمہ, پھر بے شک ہمارے ہی ذمے ان کا حساب لینا ہے. یہ آیت نمبر 26 کا ترجمہ ہوا, تشریح کے والے سے ایک ہی مختصر نقطہ, پھر اللہ تعالیٰ ہی نے ان سے حساب لینا ہے. پیغمبر علیہ السلام کو بھی تسلی, دین کی دعوت کا کام کرنے والوں کو بھی تسلی, تم پہنچاؤ, سمجھاؤ, بتاؤ, باقی جو نہیں مانتا وہ اللہ کے سامنے حاضر ہوگا اور اس سے کون حساب لے گا؟ اللہ سبحانہ وتعالی. ناظرین کرام, الحمدللہ سورۃ الغاشیہ کا مطالعہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے مکمل ہوا. اب وقت ہے سوالات کا, چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کی جانب اور اسے دریافت کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا سوال کرنا چاہتے ہیں. جی بیٹا, پہلا سوال آپ کا. میرا آپ سے سوال ہے کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں پر کس طریقے سے غور و فکر کریں؟ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں پر کس طریقے سے غور و فکر کریں؟ اب تو بیٹا بڑا آسان ہو گیا نا. آپ سمپلی انٹرنیٹ پر جائیں اور آپ ارتھ لکھیں, زمین لکھیں, اتنا سارا ڈیٹا آپ کے سامنے آ جائے گا. میں تو چار باتیں بھی نہیں بتائی آپ کو, آپ 400 باتیں نکال کر لے آئیں گے. ٹھیک ہے, تو آج انسانیت نے بائی لارج جو مل کر غور و فکر کیا سورج کے بارے میں, چاند کے بارے میں, ستاروں کے بارے میں, ٹھیک ہے, زمین کے بارے میں, آسمان کے بارے میں, ایکسپینڈنگ یونیورس کے بارے میں, بگ بینگ کے بارے میں, بلیک ہولس کے بارے میں اور بہت سارے سولر سسٹمز کے بارے میں, جتنا غور و فکر کرنے کے لیے سامان درکار ہے اس سے بہت زیادہ اویلیبل ہے. تو بہت کچھ انٹرنیٹ کے ریسورسز موجود ہیں. اسٹرانومی کی فیلڈ میں جا کر دیکھیں تو بہت کچھ آپ کو فلکیات کے بارے میں ملے گا, زمین کے بارے میں ملے گا انشاءاللہ تعالی. زمین پر جو مخلوقات ہیں بہت سارے چینلز ہیں, ہم کسی کا نام نہیں لیتے, اور بہت ساری ڈاکیومنٹریز آپ کو ملیں گی کہ کریشنز جو اللہ تعالی نے جو مخلوقات کو پیدا کیا, ایک ایک جانور کے اندر, ایک ایک پرندے کے اندر اللہ تعالی کی قدرت کی نشانیاں موجود ہیں. تو جتنا لوگ سائنٹیفکلی ادروائز ریسرچ کر چکے وہ بس کہتے ہیں ایسا ہو رہا ہے, ہمارا ایمان کہتا ہے ہو نہیں رہا, اللہ تعالیٰ کر رہا ہے, ایسا ہو گیا, ارے ہوا نہیں, ہمارا ایمان کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے کیا. تو سائنس کو مسلمان کرنا ہے اور ہم غور و فکر کریں تو ہمارے لیے اب تو بہت سارا مواد الحمدللہ اویلیبل ہے. جی بیٹا آپ کا سوال. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ ہمیں دوسروں پر نصیحت کیسے کرنا چاہیے؟ ہمیں دوسروں کو نصیحت کیسے کرنی چاہیے؟ بہت اچھی بات ہے. وہ ہم چھوٹے تھے نا,
تو ہم کہتے تھے میں چھوٹا سا ایک بچوں پر کام کروں گا بڑے بڑے تو نصیحت کا کام تو ہم نے بھی کرنا ہے, آپ کے چھوٹے بہن بھائی بھی ہوں گے, آپ کے چھوٹے کزنس بھی ہوں گے, ٹھیک ہے؟ تو نصیحت کیسے کریں؟ بہت اچھا طریقہ پتا ہے کیا ہے؟ بولے کم کرے زیادہ. کیا بولے کم ہاں کرے زیادہ. جب اذان کی آواز آئے تو چھوٹے بہن بھائی بھی کھیلنے, سب کچھ کھیل لیں, بھائی میں جا رہا ہوں نماز پڑھنے, بس میں نہیں کھیل رہا بھائی, میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں, اتنا کہہ کے نکل لیے چلے گئے. تو بچوں کو میسج کیا جا رہا ہے؟ کھیل کود اہم نہیں ہے جی, نماز ادا کرنا اہم ہے. امی ابو کی خدمت کریں, ان کے ساتھ اچھے انداز سے بات کریں, تو دوسروں کو نصیحت ہو رہی ہے کہ ماں باپ کا ادب کرنا چاہیے. کیا خیال ہے؟ راستے میں کچرا پڑا ہوا نظر آیا, کوئی لکڑی نظر آ گئی, کوئی کسی کی, ایسے بھی لوگ ہیں نا اٹھا کے کچرے اوپر سے پھینکتے ہیں یوں کر کے شاپ اور نیچے کسی کے سر پہ جا کے لگتا ہے, یہ سڑک پہ جا کے کھل جاتا ہے. اب کوئی بےچارہ پھسل جائے تو آپ نے اس کو سائڈ پہ کر دیا, دیکھنے والا دیکھے گا, آپ کچھ نہیں کہیں گے. آپ نے اس کو کیا نصیحت کی ہے کہ بھائی کچرا سڑک پہ نہیں ڈالتے, اور اگر نظر آ جائے تو اس کو سائڈ پر کر دیتے ہیں. دو تین مثالیں کافی ہیں. تو بولے کم کریں زیادہ, یہ بہترین طریقہ ہے نصیحت کا. اور پھر اچھا انداز کیا ہوتا ہے کہ ہم اپنی بات کم بتائیں, اللہ تعالیٰ کے کلام کی بات زیادہ بتائیں, اللہ کے رسول علیہ السلام کی بات زیادہ بتائیں, تو اس سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے بیٹا, صحیح ہے جی. اگلا سوال میرا آپ سے سوال ہے کہ آسان حساب کی وضاحت فرما دیں. ہاں اچھا, بہت اچھا آپ نے سوال کیا, کیونکہ جب بھی حساب کا لفظ آتا ہے ایک دعا ہم مانگتے ہیں نا, اللہم حاسبنا حساب یسیرا, اے اللہ تعالی ہم سب کے حساب کو آسان فرما. تو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ارشاد فرمایا کہ آسان حساب یہ ہے کہ اللہ نامہ اعمال نہ کھولے اور جانے دے, جس کا کھل گیا اور اللہ نے پوچھا کہ تم نے یہ کیوں کیا اور تم یہ کیوں نہیں کیا, وہ تو مارا جائے گا. تو اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرمائے. ناظرین کرام, یہ دعا اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمائی, ہمیں اپنے معمولات میں اس کو شامل رکھنا چاہیے. الحمدللہ, سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. سب سے پہلے قرآن معلومات کا نقطہ. سورۃ الغاشیہ میں نیک اور برے لوگوں کا انجام اور اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کا ذکر کیا گیا ہے. لیجیے جی, آج سورۃ الغاشیہ کی تکمیل ہو رہی ہے, اور قرآن معلومات کا نقطہ جو ہر ہر سورۃ کے مضامین کا بیان چل رہا ہے اس میں بھی ہوتے ہوتے ہم کہاں پہنچ گئے ہیں, سورۃ غاشیہ تک. تو سورۃ الغاشیہ میں نیک اور برے لوگوں کا انجام اور اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کا ذکر کیا گیا ہے. اس کے بعد چلتے ہیں حاصل مطالعہ, یعنی ریکیپ یا خلاصہ. تین باتیں آج بھی حاصل مطالعہ کے حوالے سے. پہلی بات, اللہ تعالیٰ کی قدرتوں پر غور و فکر کی دعوت دی گئی ہے, اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے. اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری نصیحت کرنے کی ہے, جبر کر کے حق منوانے کی نہیں. آخری نقطہ, نصیحت و حق سے رخ پھیرنے والے کو بہت بڑے عذاب سے دوچار کیا جائے گا, اللہ تعالی ہم سب کو عذاب سے اور اس کی ہر شکل سے محفوظ فرمائے. اس کے بعد ناظرین کرام چلتے ہیں جائزے کی طرف, یعنی جی اپنا جائزہ لیتے, میں اپنا, آپ اپنا, ہم سب اپنا. ٹھیک ہے, پہلا سوال, کیا ہم کائنات میں موجود اللہ تعالیٰ کی قدرتوں پر غور کرتے, بس چلی جا رہی زندگی, یا غور و فکر بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں, اور جس کے لیے آسان طریقہ بھی ہمارے سامنے آپ کے سوال کے جواب کی روشنی میں آ گیا. اگلا سوال جائزے کے طور پر, کیا ہم اللہ تعالیٰ کے بندوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے کی ذمہ داری ادا کرتے؟ ہم نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے امتی ہیں, اب کوئی نبی نہیں آنے والے, ختم نبوت ہو چکی ہے, ذمہ داری اب ہماری ہے, اور یہ فرض ہے ہمارے ذمے کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں. جتنا علم اور استطاعت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی اس کے مطابق ذمہ دار ہیں اس کے جی. اگلا سوال جائزے کے طور پر, کیا ہم اللہ تعالیٰ سے آسان حساب کی دعا کرتے ہیں؟ آپ کا سوال بھی آ گیا, تو دعا کرنی چاہیے اللہم حاسبنا حساب یسیرا, اے اللہ تعالیٰ ہم سب کے حساب کو آسان فرما. اس کے بعد آخری دعا کے پروگرام میں شامل کرتے ہیں گزشتہ سوال کا جواب. سورۃ الکہف کی آیات 1-50 میں سے کس آیت میں بیان ہوا ہے کہ زمین کو اس لیے سجایا گیا ہے تاکہ لوگوں کا امتحان لیا جائے؟ درست جواب ہے سورۃ کہف کی آیت نمبر 7, اِنَّا مَا جَعَلْنَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اللہ فرماتے ہیں زمین پہ جو کچھ بھی ہے ہم نے سجایا ہے اس کو تاکہ ہم لوگوں کا امتحان لیں کہ ان میں سے عمل کے اعتبار سے بہترین کون ہے. تو زندگی امتحان کے لیے ہے. درست جواب سورۃ کہف کی آیت نمبر 7. آج کا سوال نوٹ کیجئے گا, سورۃ الکہف کی آیات 51-110 میں سے کس آیت میں ذکر ہے کہ سب سے بڑھ کر وہ لوگ خسارے میں ہوں گے جن کی ساری محنت
صرف دنیا بنانے میں لگ گئی اور آخرت کو انہوں نے بھلا دیا. بہت اہم مقام ہے, توجہ فرمائیے گا. سورہ کہف کی آیات 51-110 میں سے کس آیت میں ذکر ہے کہ سب سے بڑھ کر وہ لوگ خسارے میں ہوں گے جن کی ساری محنت صرف دنیا بنانے میں لگ گئی اور آخرت کو انہوں نے بھلا دیا. درست جواب انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے, اور اسی کے ساتھ چاہیں گے اجازت. اسی کے وقت پر پروگرام کا مکمل. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کے اخلاص میں, علم اور عمل میں ترقی عطا فرمائے. ناظرین کرام, ہم سب کو, ہماری پوری ٹیم کو, ہمارے قاری صاحب کو, تمام تعاون کرنے والوں کو, کیو ٹی وی کی انتظامیہ کو, اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اے اللہ سبحانہ وتعالیٰ, اپنی ذات پر یقین مزید ہمیں عطا فرما, اپنی نعمتوں پر شکر کرنے اور قدرتوں پر غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرما, اور اے اللہ ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بچا اور ہم سب کے حساب کو آسان فرما کر. اے اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما. آمین یا رب العالمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.